हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है दिसंबर के महीने में कैंसर, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। कार्ड्स मैंने ऑलरेडी ड्रॉ किए हुए हैं। करियर और रिलेशनशिप दोनों को डिस्कस करूँगी। एडवाइस के अलग-अलग कार्ड्स मेरे पास मौजूद हैं। स्टार्ट लूँगी मैं विद द रिलेशनशिप। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले ये बात मैं मेंशन करना चाहूँगी कि ये बहरहाल एक जनरल रीडिंग है। हो सकता है कि आपसे फुली या पार्शली रेजोनेट करे। तो एक तो ये कि जितना मैसेज आपके साथ रेजोनेट करता है उसको ही कंसिडर करें, आप ज़बरदस्ती अपने साथ इनकॉर्पोरेट ना करें। और सेकेंडली कि एक्यूरेसी बहरहाल पर्सनल रीडिंग में है। अच्छा, रिलेशनशिप के हवाले से बात करना शुरू करूँगी। सबसे पहले तो जब मैंने एडवाइस के कार्ड्स निकाले तो सोलमेट का कार्ड आया और फॉरगिवनेस का कार्ड आया। तो टैरो पे तो एक्सप्लेनेशन जो है वो जो भी बनती है, जैसे भी बनती है, लेकिन इस रीडिंग का थीम बेसिकली यही है कि जो पर्सन है आपकी लाइफ के अंदर वो आपका सोलमेट है, लेकिन कोई ना कोई मामलात ऐसे हैं जहाँ पे ज़रूरत होगी इस बात की कि आप उनको माफ़ कर दें। अच्छा, माफ़ करने का मतलब ये नहीं होता सिर्फ़ कि कोई आके हमें कहता है हम सो सॉरी और आप उसको कहते हैं हाँ ठीक है ओके मैंने आपको माफ़ किया, ऐसा नहीं होता। माफ़ करने का मतलब होता है दिल से माफ़ कर दें। वो जो एक, क्योंकि जो कैंसर लोग होते हैं ना वो बात दिल में रख लेते हैं, तो वो जो बात दिल में रखना है ना वो ख़राबी पैदा करता है। वो ख़राबी जो है ना वो ना होने दें। अच्छा, अब हम आ जाते हैं टैरो के ऊपर। जो एक्सप्लेनेशन बनती है वो उसकी मतलब तफसील जो बनती है वो देख लेते हैं। सो 10 ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ऐसा महसूस होता है कि पिछले काफ़ी अरसे से आप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं रिलेशनशिप के हवाले से, और ये समझ लें कि ये साल जो पूरा साल था 2024 का, हो सकता है कि चीज़ें काफ़ी ज़्यादा आपके लिए टफ़ थी। थॉट्स, इमोशंस, फीलिंग्स, उनको हैंडल कैसे करना है, ठीक है, वो एक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जोखम का काम बना रहा। आपने बहुत ज़्यादा अपनी पेशेंस आजमाई, बहुत ज़्यादा बातों के ऊपर हो सकता है कि आपने सब्र किया हो, चुप रहे हों, ताकि सिलसिला जो है वो चलता रहे, रिलेशनशिप जो है वो ख़राब ना हो। यहाँ पे किंग के 2 कार्ड्स हैं, किंग ऑफ कप्स, किंग ऑफ पेंटिकल्स। तो पहली बात तो ये कि ये पर्सन जिनके साथ आपकी डीलिंग्स हैं, मुझे ये लगता है ये मतलब ये जो कार्ड्स हैं ना, ये मुझे लगता है कि उस पर्सन के लिए जिनके साथ आप डील कर रहे हैं। तो इनिशियली तो ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक रहा होगा, लेकिन ये पूरी बात करने के कायल नहीं है। आपको मतलब पूरी तरह से फीलिंग्स शेयर करना, क्या सोच रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, किस तरह से, ये इस बात को नहीं बताने वाले। लेकिन फिर कुछ सिचुएशन जो है वो इस तरह की बनी, डेवलप हुई कि इन्होंने कहा कि भाई खाली इमोशन से काम नहीं चलता है, जब तक लाइफ स्टेबल नहीं होगी तब तक हम कैसे कोई बात कर सकेंगे या शादी की बात कैसे हो सकेगी। तो इसलिए ना इस पर्सन के भी माइंडसेट में चेंज आया और ये कप्स से फिर पेंटिकल्स में चला गया, जहाँ पे आपका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव जो है वो ज़िंदगी में जो ज़रूरतें हैं, जो स्टेबिलिटी है, जो सोसाइटी की रियलिटी है, उसको एक्नॉलेज करना और उसके मुताबिक चीज़ों को चलाना जो है वो है। आप जो है वो बहरहाल शादी करना चाह रहे हैं। 4 ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है यहाँ पे। 4 ऑफ वॉन्ड्स हमें ये बताता है भी शादी करना भी चाह रहे हैं, प्लेसमेंट उसकी ये बताती है, हर वक्त यही सोचते रहते हैं। इस हवाले से आप काम भी कर रहे हैं। 8 ऑफ पेंटिकल्स, इस बात का चांस हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग जो हैं वो चीज़ों को की जो फ़िज़िकल साइड है उसको हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं, पैसे कमाने की कोशिश कर रहे हैं, जॉब करने की कोशिश कर रहे हैं, पैसे जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं बेसिकली यहाँ पे, क्योंकि 4 ऑफ पेंटिकल्स भी मौजूद है। अच्छा, अब आप चाहते ये हैं कि भाई मैंने इतना ज़्यादा बर्दाश्त किया है और इतनी ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो आपके साथ चलाई हैं, आपकी तरफ से तो कोई रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा, आपको तो किसी बात की समझ ही नहीं आ रही। कैंसर लोग इस टाइम पर डेफिनेटली ये बात सोच रहे हैं कि ये पर्सन जो है ये दूर चला गया है, या ये पर्सन जो है चेंज हो गया है, इसको तो हर वक्त पैसों की फ़िक्र है, या इसको तो हर वक्त काम की फ़िक्र है और ये मुझे टाइम नहीं दे रहा है, अटेंशन नहीं मिल रही है, दिस एंड दैट, और इसने ये कह दिया और मैंने ये कह दिया। तो इस तरह की बहुत सारी कम्युनिकेशन भी हो सकती है जो कि हर्टफुल है, जो कि पेनफुल है, जो जिसने आपको डिस्टर्ब किया हुआ है। ये जो महीना होगा दिसंबर का, ये ऐसा होगा जहाँ पे हर वो चीज़ जिसने आपको तकलीफ़ दी है, पहले तो एक तो ये बात याद रखिएगा कि मरकरी कंबस्ट है, एक तो अभी भी ऐसी कम्युनिकेशन हो सकती है जो कि इमोशनली डैमेजिंग हो, लेकिन
ساتھ ہی ساتھ اینڈ آف دا منتھ تک میں یہ بات کہوں گی کہ چیزیں جو ہیں وہ کافی حد تک سارٹ آؤٹ ہونے کا بھی چانس ہے. اور وہ سارٹ آؤٹ کیسے ہوں گی؟ وہ ایسے ہی ہوں گی کہ ایک دفعہ اگر بدمزگی ہوئی ہے، کچھ نہ کچھ باتیں اگر ہوئی ہیں، تو اس کے بعد جو ہے وہ پھر یہ پرسن جو ہے یہ کوشش کرے اور آپ بھی کوشش کریں، اور پھر ایک کلیئرٹی جو ہے اس کے اوپر پہنچنے کی کوشش کی جائے، جہاں پہ آپ نے یہ کیوں کہا، میں نے یہ کیوں کہا، اور اس چیز کو پھر سارٹ آؤٹ کیا جا سکے. 2 ایسز کے کارڈ موجود ہیں یہاں پہ، ایس آف پینٹیکلز، ایس آف کپس. آپ کو جو آفر کیا جا رہا ہے وہ ایس آف پینٹیکلز کیا جا رہا ہے. ایک لائف سٹائل ہے، ایک اسٹیبلٹی ہے، بیسیکلی لانگ ٹرم ریلیشن شپ ہے. دل میں آپ کی خواہش جو ہے وہ ایس آف کپس کی ہے، کیونکہ آپ واٹر سائن ہے، رومانس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. سو ایس آف پینٹیکلز ہے، میجیشن کا کارڈ ہے. آپ اس بات کو مینیفیسٹ بھی کر رہے ہیں، اسٹیبلٹی کو، ایک شادی شدہ میرڈ لائف جو ہوتی ہے اس کو، لیکن بظاہر کوئی ابھی سین جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا، کیونکہ 8 آف سورڈز ہے یہاں پہ، اور آپ کو لگتا ہے کہ حالات تو اس طرح کے ہیں نہیں ہیں. اور پھر ڈیول کا کارڈ بھی ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ بہت ساری رکاوٹیں، چاہے یہ رکاوٹیں فزیکل پلین میں ایگزسٹ کرتی ہیں یا نہیں کرتی ہیں، بہرحال مینٹلی یہ ضرور ایگزسٹ کرتی ہیں. اور یو آر کنٹینیوسلی تھنکنگ اباؤٹ دا پرسن، اور جو بھی ہول اوور آل سچویشن ہے اس کا بڑا ایک کرٹیکل انالیسس جو ہے وہ آپ مسلسل کر رہے ہیں. تو کوئی ایشو نہیں ہے، آپ اپنا کام کریں، چیزوں کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں، اس پرسن کو اپنا کام کرنے دیں. یہ بھی اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ یہ آپ کی فیملی کے سامنے اپنے آپ کو اچھے انداز میں پریزنٹ کر سکیں. ویری نائس، ویری گڈ. ہاں، خیال اس ٹائم پہ اس مہینے میں یہ رکھنا ہوگا کہ کوئی بھی ایسی سخت بات نہ کہہ دی جائے جو کہ پرابلمٹک ہو. اور کوئی بھی جیسے ہوتا ہے نا کہ میں نے تو مذاق میں ہی کہا تھا اور دوسرا پرسن جو ہے وہ سیریس ہو گیا، ایسی بھی بات ہو سکتی ہے. اور کام کی زیادتی کی وجہ سے بھی بٹرنس آ سکتی ہے، دونوں باتیں ہو سکتی ہیں. تو ذرا اس بارے میں آپ کو محتاط رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہوگی. سول میٹ ہے ہو آپ دونوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اوپر نیچے جو باتیں ہو رہی ہیں جسٹ فورگیٹ دیٹ، کوئی بات نہیں، ہو جاتا ہے، کہہ دیتے ہیں، لیٹ اٹ گو. اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے. کریئر کے جو معاملات ہیں اس میں ایڈوائس کے کارڈ سے ہی میں سٹارٹ کروں گی. پہلا کارڈ جو ہے وہ ونڈ ایکٹیویشن کا کارڈ ہے، اور دوسرا کارڈ جو ہے وہ میوزک اور ہارمنی کا کارڈ ہے. تو یہاں پہ نظر یہ آ رہا ہے 8 آف پینٹیکلز اور 4 آف پینٹیکلز کے ساتھ نظر یہ آ رہا ہے کہ بہت زیادہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کی بکٹ لسٹ میں ہیں، جن کو آپ کو اس مہینے کمپلیٹ کر کے دینا ہے. یہ پروجیکٹس ہیں، رپورٹس ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں، اگر آپ ہینڈ میڈ کچھ کام کرتے ہیں ہو سکتی ہیں، کچھ بھی ایسا ہے جس کے اندر آپ کی فزیکل پریزنس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو معاملات جو ہیں وہ کافی تیزی سے آگے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ کوئک ہے چیزوں کا مومنٹم. 8 آف پینٹیکلز بھی ہے، 8 آف وانڈس بھی ہے. کمیونیکیشن بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے اور کام بھی بہت زیادہ آپ کو مل رہا ہے، اور آپ کو وہ کام کمپلیٹ کر کے بھی دینا ہے. سو ونڈ ایکٹیویشن کا مطلب یہی ہے کہ ایک دم سے، اگر پہلے نہیں بھی تھا تو ایک دم سے اس مہینے میں چیزوں میں تیزی آ سکتی ہے کام کے حوالے سے. تو اب کیا کرنا ہے؟ دوسرا کارڈ جو ہے وہ میوزک اور ہارمنی کا کارڈ ہے. اپنے آپ کو ریلیکس کرنا مت بھولیے گا، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو پرسکون کرنے کے لیے آپ میوزک کا سپورٹ لے سکتے ہیں. اپنے آپ کو بہتر فیل کرانے کے لیے آپ نیچر کی سپورٹ لے سکتے ہیں کہ آپ اوپن میں جائیں اور اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کا موقع دیں. بیسیکلی ان کارڈز کا مطلب یہ ہے کہ یہ مت ہو، یہ اس طرح مت ہونے دیجیے گا کہ بس کام میں ہی بزی رہیں آپ، اور بے تحاشا کام ہی کرتے رہیں. نہیں، چھوٹی چھوٹی درمیان میں بریکس جو ہیں وہ بہت زیادہ ضروری ہوں گی، اور ان بریکس میں آپ اپنے آپ کو انوائنڈ کریں تاکہ آپ کی طبیعت خراب نہ ہو، تاکہ آپ کی ہیلتھ ایشوز نہ ہوں، تاکہ آپ کی کام کی کوالٹی میں کوئی فرق نہ آئے. باقی ایس آف پینٹیکلز، ایس آف کپس موجود ہے، 4 آف وانڈز، 8 آف وانڈز موجود ہے، 4 آف پینٹیکلز بھی ہے. یہاں پہ آپ میں سے ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ 111 کے نمبر دیکھ رہے ہوں، 444 کے نمبر دیکھ رہے ہوں، 88 کے نمبر دیکھ رہے ہوں، اور 88 والی جو ہے وہ یہاں پہ اسٹرینتھ کا کارڈ بھی ہے. تو کافی زیادہ چانسز ہیں کہ 88 کا نمبر جو ہے ایک لانگ ٹرم پروگریس کی طرف اشارہ کرتا ہے، جہاں پہ ہم بہت زیادہ گین بھی کرتے ہیں پھر. اور چونکہ سچویشن میں سٹارٹ ہی 8 آف پینٹیکل سے ہو رہا ہے، سو آئی ریئلی فیل کہ وہ تمام کینسر لوگ جو آلریڈی کسی نہ کسی کام میں، جاب میں، بزنس میں، پروڈکشن میں انوالو ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس مہینے کافی زیادہ ارن کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں.
سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ کینسر لوگوں کے لیے تھی، سن مون اینڈ اسینڈنٹ. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے آپ بھی ملوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.